بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم يكفرون بالرحمن، قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما. آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. کتاب التوحید کا 39واں باب شروع ہونے جا رہا ہے. اس باب کا عنوان ہے اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا انکار کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی تین قسمیں عام طور پر ہم اور آپ کرتے ہیں. پہلی توحید، توحید الوہیت، یعنی گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی عبادت کرنا. توحید ربوبیت، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تنہا پیدا کرنے والا، روزی دینے والا ماننا. اسی طرح توحید اسماء و صفات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سارے نام ہیں جو قرآن و سنت کے اندر ثابت ہیں. اسی طرح ان ناموں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفتیں بھی چھپی ہوئی ہے، پوشیدہ ہے. ان صفتوں کا، ان اسماء اور ناموں کا اقرار کرنا، یہ اصل توحید ہے، اور یہ توحید کی تیسری قسم میں سے ہے. اور اس کے بغیر کوئی شخص صحیح معنوں میں موحد نہیں ہو سکتا. اگر توحید کی تینوں قسموں میں سے ایک قسم بھی اگر فوت ہو جاتی ہے، ہمارے یہاں سے ختم ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں وہ شخص کافر ہوگا. جو بھی توحید کی تینوں قسموں میں سے کسی بھی ایک قسم کا انکار کرتا ہے، تو وہ شخص کافر اور مشرک کہلائے گا. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تیسری قسم اسماء و صفات کے بارے میں خصوصیت کے ساتھ ذکر کرنے کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن و سنت میں بہت سارے نام ہیں. مشہور و معروف نام تو 99 ہیں. اس کی فضیلت ہے کہ اسے یاد کرنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو جنت میں داخل کرے گا. یہ اپنی ایک الگ فضیلت ہے. اس کے علاوہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سارے نام ہیں جس کو اللہ نے خود اپنے لیے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کیے ہیں. اب اس باب کے اندر بتانا مقصود یہ ہے کہ اللہ کے جتنے نام ہیں، اللہ کی جتنی صفتیں ہیں، ان سب کا اقرار کرنا یہ توحید ہے. اور جو شخص بھی اللہ کے ناموں میں سے کسی بھی ایک نام کا انکار کرے، یا اللہ کی صفتوں میں سے کسی ایک صفت کا انکار کرے، وہ کافر ہے، وہ مشرک ہے. اور یہی اصل بات سمجھانے کی یہاں پر شیخ نے کوشش کی ہے. اور اس باب سے کتاب التوحید کا جو تعلق ہے، دو وجہ سے ہے. پہلی وجہ یہ ہے کہ توحید الوہیت کے دیگر بہت سارے دلائل کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی دلیل یہ بھی ہے کہ وہ اللہ اپنے اسماء اور اپنی صفات میں یکتا اور اکیلا ہے.
جس طرح اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے اکیلے اللہ کی عبادت کرنا ہے، ایسے ہی اللہ تعالیٰ کے جتنے نام ہیں ان تمام ناموں کے اندر اللہ کو ایک ماننا اور ایک جاننا یہ بہت ضروری ہے۔ اس لیے آگے مثال آئے گی، آپ اور مزید اچھی طرح سے سمجھ سکیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کے اسماء یعنی نام اور اس کی صفتوں کے اندر اس کو یکتا اور اکیلا سمجھنا، اس کی کسی صفت میں کوئی دوسرا اس کا شریک نہیں ہے، اسی طرح وہ حق عبادت میں بھی اکیلا اور منفرد ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ دوسری قسم یا دوسرا ربط توحید کا اس باب سے جو تعلق ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کسی اسم اور کسی صفت کا انکار کرنے سے انسان شرک اور کفر کا مرتکب اور دائرے اسلام سے خارج قرار پاتا ہے۔ یعنی اگر کوئی آدمی ہے اللہ تعالیٰ کا نام رحمان ہے، اس رحمان کے اندر رحمت کی صفت پائی جاتی ہے، رحمان یہ اللہ کا نام ہے اور رحمان کے اندر رحمت کی صفت پائی جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص اللہ کے بارے میں یہ کہے اللہ تعالیٰ رحمان تو ہے لیکن اس کے اندر سے رحمت کی صفت ختم ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ کہے کہ اس کی رحمت صفت موجود ہے لیکن رحمان نہیں ہے، دونوں چیزیں اگر کوئی شخص دونوں میں سے کوئی بھی ایک کہتا ہے تو وہ کافر ہے، وہ کافر ہے، وہ مشرک ہے۔ اور اسی باریکی کو یہاں سمجھنا ہے اور یہاں پر یہی سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ جو شخص بھی اس طرح کی بات کرتا ہے دونوں میں سے کسی ایک یا دونوں کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہے، مرتکب ہے، کبھی وہ کفر کا ارتکاب کرنے والا ہے اور دائرے اسلام سے خارج ہے۔ ایسے شخص کو اگر وہ انجان میں کہتا ہے تو دوبارہ کلمہ پڑھنا پڑے گا، اور اگر وہ جان بوجھ کر کے کرتا ہے تو وہ سرے سے دائرے اسلام سے خارج ہو جائے گا اور وہ مرتد کی قسم میں ہوگا اور مرتد میں شمار ہوگا، اور اس کے بعد اسے اثر نو اسلام کی اسے دعوت دی جائے گی، اسے اسلام کے دائرے میں داخل ہونا پڑے گا اور کلمہ پڑھ کر کے دوبارہ ان تمام چیزوں سے سچی توبہ کرنی ہوگی۔ اگر کسی نے یہ بات کا انکار کیا کہ اللہ کا نام رحمان ہے لیکن اس کی رحمان کی صفت نہیں ہے، یا رحمان کی صفت ہے رحمان نہیں ہے، تو یہ ایک مثال میں آپ کے سامنے صرف پیش کیا ہوں۔ ایسی تمام جتنی صفتیں، تمام جتنے نام ہیں، ان تمام کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک جاننا اور ماننا یہ بے حد ضروری ہے۔ اگر کوئی شخص اس سے انکار کرتا ہے تو وہ دائرے اسلام سے خارج ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ کے فرمان یعنی سورۃ الرعد کی آیت نمبر 30 یہاں پر بطور دلیل ایک پیش کی گئی ہے۔ کہا اللہ تعالیٰ نے وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِالرَّحْمَنِ، یہ لوگ رحمان کو نہیں مانتے۔ کون؟ یہ کفار، یہ مشرکین۔ یکفرون انکار کرنے کے معنی میں ہے، یہاں پہ کہتے ہیں کہ وہم یکفرون بالرحمن، یہ رحمان کا انکار کرتے ہیں، رحمان کو نہیں مانتے ہیں۔ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، ہوا ربی، آپ کہیے کہ وہی رحمان میرا رب ہے، و ربی و رحمان وہ میرا رب ہے، لا الہ الا ہو، اس کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے، علیہ توکلت میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں، وإلیہ متاب اور میری پناہ گاہ بھی اسی کی طرف ہے۔ اس آیت کریمہ میں رحمان کا لفظ استعمال کیوں کیا اللہ تعالیٰ نے؟ اصل دیکھیے، مشرکین مکہ، کفار مکہ یہ سمجھتے تھے کہ یمامہ کا رہنے والا ایک رحمان تھا، یمامہ کا رہنے والا ایک رحمان تھا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی کئی آیتوں میں رحمان کا لفظ استعمال کیا، الرحمن علی العرش استوى، قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، آپ اللہ پکارو یا رحمان پکارو، ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنى، یہ اللہ تعالیٰ کے اچھے اچھے اور پیارے پیارے نام ہیں۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل فرمائی تو کفار کو شبہ ہونے لگا، کفار مکہ کو، مشرکین مکہ کو اس بات سے شبہ ہونے لگا کہ یہ رحمان کون ہے، یہ یمامہ والا رحمان ہے یا کوئی اور رحمان ہے؟ ہم نے تو آج تک یمامہ، ایک جگہ کا نام ہے مکہ میں، اس کے وہ رحمان مراد لیا جا رہا ہے یا پھر کوئی اور ہے؟ تو اللہ نے اس موقع پر یہ آیت کریمہ سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت نازل فرمائی،
کہ قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، تم اللہ پکارو یا رحمان پکارو، دونوں ایک ہی ہے. اور یہاں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ وہم یکفرون بالرحمن، وہ لوگ رحمان کا انکار کرتے تھے. قل ہوا ربی، اے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا، آپ کہہ دیجئے ہوا ربی، وہی رحمان میرا رب ہے. یعنی نہ تو رحمان الگ ہے نہ میرا رب الگ ہے، جو رحمان ہے وہی میرا رب ہے، جو میرا رب ہے وہی رحمان ہے، کوئی دونوں میں فرق نہیں ہے، دونوں ایک ہی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ بات یہاں اسی لیے ذکر فرمائی، اور کئی مقامات پر رحمان کے لفظ کو خصوصیت کے ساتھ جو ذکر کیا ہے اسی پس منظر میں، کہ لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ جیسے اللہ کی توحید الوہیت پر ایمان رکھنا ضروری ہے، توحید ربوبیت پر ایمان رکھنا ضروری ہے، ویسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اسماء و صفات پر بھی، یعنی اللہ کے اچھے اچھے پیارے پیارے نام ہیں، اس کی صفتیں ہیں، ان تمام پر بھی ایمان رکھنا یہ ضروری ہے. اگر کوئی شخص اس میں سے کسی بھی ایک کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہوگا، مشرک ہوگا، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہوگا. یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. اور کفار مکہ اسی چیز کا انکار کرتے تھے، وہ لوگ رحمان کو رحمان نہیں مانتے تھے، یعنی اللہ کو رحمان نہیں مانتے تھے. وہ لوگ یمامہ کا رہنے والا ایک شخص تھا، اس کا نام رحمان تھا، اس کو رحمان مانتے تھے اور اسی کو صرف رحمان سمجھتے تھے، باقی وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو رحمان نہیں سمجھتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ رحمان یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے، اور صفت رحمت یہ اس کی صفت ہے، اس کا بھی ماننا ضروری ہے. ایسے ہی میں نے آپ کے سامنے بات جیسے کہ ذکر فرمائی شروع میں ہی، کہ اللہ کی کے بہت سارے نام بھی اللہ کی بہت ساری صفت ہیں. جیسے اللہ کا ایک نام ہے قہار، قہار کے معنی ہوتا ہے جب کسی کے اوپر قہر نازل کرنا، اس کے اندر صفت قہاریت یعنی سختی پائی جاتی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ ثابت کرنا کہ اللہ قہار ہے لیکن اس کے اندر صفت قہاریت نہیں ہے، یہ شرک، یہ کفر ہے. نام کا بھی اقرار کرنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی صفت کو بھی ماننا. ایسے ہی کوئی شخص یہ کہے کہ نہیں، اللہ تعالیٰ صفت قہاریت کے ساتھ، یعنی جس کے اوپر اگر سختی کرنے پر آتا ہے تو پھر وہ کسی کو بخشتا نہیں ہے، اس کے اندر صفت قہاریت ہے لیکن وہ قہار نہیں ہے، تو پھر ایسی صورت میں وہ بھی کافر ہے. ایسے ہی صفت رحمت، اللہ تعالیٰ کا نام رحیم ہے، رحیم رحم کرنے والا، اور علماء نے، اہل علم نے، فسرین نے رحمان اور رحیم کی تفسیر میں کئی ایک جگہ پر فرق ذکر کیا ہے کہ رحمان یہ دنیا اور آخرت دونوں کے لیے، اور رحیم یہ صرف آخرت میں مومنین کے لیے خاص ہے. کیوں؟ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن مومنین پر رحیم ہوگا. تو کوئی ایسا ہے جو دنیا میں اللہ کو رحیم مانتا ہے، یعنی نام ہے اللہ کا رحیم، اور اس کی صفت رحیمیت کا انکار کرے تو وہ کافر ہے، وہ کافر ہے، کیونکہ اس کے اسماء و صفات دونوں کا اقرار کرنا ضروری ہے. جہاں ہم اس کے ساتھ اس کے نام کو بھی ذکر کرتے ہیں، اس کے ساتھ اس کی صفت کا بھی ذکر کرنا ضروری ہے. جہاں اس کے نام کو ہم مانتے ہیں کہ اللہ کا نام ہے، وہاں اللہ تعالیٰ کی صفت کو بھی ماننا ہے. صفت رحیمیت کا کوئی اقرار کرے اور کہے کہ نہیں، رحیم تو دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں، دنیا میں رحیم تو بہت سارے، اللہ رحیم نہیں ہے، تو ایسی صورت میں وہ کافر ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے. اگر لا علمی کی صورت میں اگر وہ بول رہا ہے تو اسے سمجھانے کی ہم کوشش کریں گے، ورنہ تو اگر وہ جان بوجھ کر کر رہا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. یہ بات جاننا بے حد ضروری ہے، کیونکہ آج ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ اپنے بچوں کا نام عبد الرحیم رکھتے ہیں، لیکن کبھی عبد الرحیم کہتے ہوئے آپ نہیں سنتے. عبد العظیم یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام بولتے ہیں، عظیم ادارہ، رحیم ادارہ، عبد الرحمن ادارہ، ٹھیک ہے آپ نے بولا، لیکن آپ کم سے کم اس کے ساتھ جو عبد کا لفظ جوڑا گیا ہے، وہ رحمان تو اللہ ہے، رحیم اللہ ہے، عظیم اللہ ہے، غفار اللہ، عبد الغفار رحم غفار بھائی ادارہ، ٹھیک ہے آپ نے نام کو آپ نے ذکر کیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام جو ہے اس کے ساتھ عبد لگانا ضروری ہے، اس کے ساتھ پکارنا چاہیے. اب اسی طرح سے مثال کے طور پر کسی کا نام عبد الغفار ہے، اسے نہ پکار کر کے عبد الغفار غفار غفار کہہ کر کے یا غفار یا غفار، تو اسی میں شرک یہ ہے کہ اصل رب العالمین کا نام غفار ہے، اور اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا حوالہ دے کر کے اگر کوئی شخص اللہ سے مانگتا ہے، اللہ فوراً اس کی دعا کو قبول کرتا ہے.
اللہ نے کہا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا، اللہ کے بہت سارے نام ہیں، اللہ کے بہت ساری صفتیں ہیں، ان نام اور ان صفتوں کے ذریعے فَدْعُوهُ بِهَا، اللہ کہتا ہے اس سے پکارو، اللہ کو یاد کرو، اللہ سے مانگو، اللہ سے دعا کرو، تمہاری دعائیں قبول ہوگی۔ اللہ کہتا ہے اگر کوئی شخص غفار کہہ کر کے پکارتا ہے اور کہتا ہے نہیں میں نے تو اللہ کو نہیں پکارا، یہ غفار بھائی کو پکارا، تو عربی زبان کے اندر یا لگانا یہ منادا ہوتا ہے، کسی کو قریب کرنے کے لیے بلانے کے لیے لفظ یا لگاتے ہیں، تو یا اگر آپ کو کسی بندے کو بلانا ہے تو یا عبد الغفار بولیں گے، یا غفار نہیں کہیں گے، اگر اللہ کو پکارنا ہے تو یا غفار بولیں گے۔ ایسے ہی کسی کا نام عبد القہار ہے تو آپ یا عبد القہار کہیں گے، نہ کہ یا قہارو، کیونکہ اس سے مراد اللہ تبارک و تعالی ہوتا ہے، اور ایسی صورت میں اگر ہم یا قہار یا غفار کہتے ہیں تو ایسی صورت میں ہم اس شخص کو، اس انسان کو اللہ تبارک و تعالی کی صفت قہاریت اور اللہ تعالی کی صفت غفاریت اسے عطا کر رہے ہیں، اسے دے رہے ہیں، اور یہیں پر شرک کا ذریعہ انسان جو ہے پیدا کر رہا ہے اور انسان شرک کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہ لوگ رحمان کا انکار کرتے ہیں جبکہ رحمان وہ بھی اللہ ہے اور جو اللہ ہے وہ بھی رحمان ہے۔ اسی طرح سے علی رضی اللہ عنہ کا ایک قول ہے، صحیح بخاری کے اندر کتاب العلم کے اندر ذکر کیا گیا ہے وہ قول، انہوں نے کہا کہ لوگوں کو وہی باتیں بتاؤں، لوگوں کو وہی باتیں بتاؤ جنہیں وہ جان سکے، جنہیں وہ جان سکے، جو باتیں ان کے فہم و شعور سے بالا ہوں وہ سنا کر کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو جھٹلایا جائے؟ جو ان کے فہم و شعور، ان کی سمجھ اس کو قبول نہیں کرتی ہو، ایکسیپٹ نہیں کرتی ہو، وہ باتیں ان کو کہہ کر کے تم ان کی زبان سے اور ان کے عمل سے، ان کے کردار سے اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلانا چاہتے ہو؟ علی رضی اللہ عنہ نے اس قول کے اندر یہ بتانا چاہا ہے کہ علم کا عام کرنا یہ یقیناً بہت ضروری چیز ہے، علم کو چھپانا، کتمان علم بہت بڑا گناہ ہے۔ ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب، جیسا کہ ابھی مغرب کی نماز میں پہلی رکعت میں ہم نے سنا، تو یہ کتمان علم بہت بڑا گناہ ہے۔ ایسے ہی علم کو چھپانا نہیں چاہیے، جو بھی انسان کے پاس علم ہے اسے پھیلانا چاہیے، عام کرنا۔ لیکن علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ وہ علم عام کرو، وہ علم لوگوں کو بتاؤ جو لوگ سمجھ سکتے ہیں، جو لوگوں کی سمجھ میں، ان کے دماغ میں وہ چیز نہ آتی ہو اور اس کی وجہ سے، اس بات کی وجہ سے ان کے گمراہ ہونے کا خطرہ ہو۔ اب مثال کے طور پر یہ اصل بات ایسی تھی کہ علی رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ کچھ لوگ جو ہے اسماء و صفات کے باب میں، توحید کے اسماء و صفات کے باب میں ان کی باتوں میں بہت سارے لوگ مشغول تھے اور ایسی ایسی باتیں کہہ رہے تھے جس سے اندازہ ہو رہا تھا کہ یہ لوگ شرک کی طرف چلے جائیں گے، یہ لوگ شرک کی طرف چلے جائیں گے، یہ لوگ اپنے آپ کو اللہ سے دور کر لیں گے، توحید سے دور کر لیں گے، ایسی ایسی باتیں کر رہے تھے۔ اسی موقع پر انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ لوگوں کو وہی باتیں بتاؤ جو ان کے دماغ میں آ سکے، وہ سمجھ سکے، اور جو ان کے دماغ میں نہ آئے، وہ جو سمجھ نہ سکے، وہ بات ان کو نہ بتاؤ۔ اس لیے کہ توحید کی بہت ساری باریکیاں ہیں، بہت ساری باریکیاں۔ کئی لوگ، یہ جو جہمیہ فرقہ ہے نا سماج کے اندر، آج کل تو کم ہے، ہمارے سلف میں ایک جہمیہ فرقہ نہ اٹھا، ایک قدریہ فرقہ نکلا، ایک فرقہ معتزلہ نکلا، ایک اور فرقہ نکلا، یہ کون ہے؟ یہ اسماء و صفات کا انکار کرنے والے لوگوں میں سے۔ ایک نے کہا نہیں ہم تشبیہ بیان کریں گے نہیں، سرے سے انکار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے، صفت یاد اللہ نے قرآن میں ذکر کیا، خلق تو بھی ادئی، اللہ نے کہا میں نے اپنے دونوں ہاتھ سے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، اور قرآن کے اندر کل من علیہ فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، وجہ کا لفظ استعمال اللہ نے کیا، اپنے چہرہ، وجہ مانے چہرہ۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایسی کئی چیزوں کا، بصر کا لفظ استعمال کیا، بصر مانے آنکھ، سمع کے معنی ہوتے کان،
اللہ نے بہت ساری صفتوں کا تذکرہ قرآن میں اپنی ذکر کیا، لیکن ہم اس کے بارے میں عقیدہ یہ رکھتے ہیں جو سلف میں ہمارے امام مالک رحمہ اللہ کا جو قول ہے اس سلسلے میں بہت ہی جامع ہے کہ العلم معلوم، یا وہ جو اسماء و صفات کے تعلق سے باتیں ہیں کہ وہ معلوم ہے، یعنی اسماء و صفات کا علم ہے. والکیف مجہول، اور کیفیت مجہول ہے، معلوم نہیں، یعنی اللہ کا ہاتھ ہے اب کیسا ہے اس کے سلسلے میں اب لوگ دماغ دوڑانا شروع کر دیں. اللہ نے یہ بات ضرور کر دی حدیث کے اندر، اللہ کے نبی نے کہا اللہ کے جتنے بھی ہاتھ ہیں، دو ہاتھ ہیں، دونوں ہاتھ دائنے ہیں، بائیں ہاتھ اللہ کا نہیں ہے، بایاں ہاتھ ہونا یہ کمزوری کی علامت ہے، اور اللہ کیا ہے؟ کمزور نہیں ہے. صفت ید کو ماننا، ہاتھ کو ماننا اللہ تعالیٰ کے، یہ توحید اسماء و صفات کے اندر داخل ہے. اگر کوئی شخص اس کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی صفت کا اس بات کا اظہار کیا کہ اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے. اب کوئی شخص اس کے اندر اب ذہن لگائے، دماغ لگائے، اللہ کا ہاتھ ہے تو کیسا ہے، اللہ دیکھتا ہے تو کیسا ہے، نعوذ باللہ، اللہ سنتا ہے تو کیسا سنتا ہے، ساتوں آسمان کے اوپر، پھر عرش معلیٰ پر ہوتے ہوئے، پھر اللہ تبارک و تعالی سمندر کی گہرائی میں، اور انتہائی کالے پتھر جو کہ نیچے گہرائی میں، اس کے اوپر کالے اندھیرے میں چلنے والی کالی چیونٹی کی اس کی آہٹ کو بھی اللہ سنتا، کیسے سنتا؟ کما یلیقو بجلالی، کما یلیقو بجلالی، یہ بات ہمیشہ یاد رکھے. کیسے سنتا ہے؟ جب بھی یہ سوال آئے تو کہیے کما یلیقو بجلالی، اللہ اپنی شان، اپنی قدرت، اپنی عظمت کے مطابق سنتا، دیکھتا اور سب کچھ کرتا ہے. اللہ کے لیے کوئی چیز بھی بعید نہیں ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. اب یہ جو صفتی جو صفت ہے، یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دیکھنے کی، سننے کی، اللہ تعالیٰ کے یہ سب باتیں جو ہیں قرآن و سنت کے اندر ذکر کی گئی ہیں، اس کے اسماء و صفات سے تعلق رکھتی ہیں، اس سلسلے میں زیادہ دماغ لگانا اس سے انسان بہک جاتا ہے. جو میں نے آپ کے سامنے چار یا تین جو معتزلہ کا تذکرہ کیا، یعنی یہ ایک فرقہ پیدا ہوا ہے جس نے معتزلہ، جس نے تمام صفتوں کا انکار کر دینا، ہم نہیں مانتے نبی اللہ کی کوئی صفت نہیں، نہیں، انکار کر. اور اس کے بعد جہمیہ نے اس کے اندر کچھ اور رد و بدل کر کے، قدریہ نے قدر کا انکار کر دیا، ایسے ہی معتزلہ، جہمیہ، قدریہ اور کئی اس طرح کے جو فرقے ہمارے سلف میں نمودار ہوئے تھے، نکلے تھے، وہ سب اسماء و صفات میں خصوصاً زیادہ دماغ لگانے کی وجہ سے. اس میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ نے کہہ دیا اللہ کا ہاتھ ہے، بس ہمیں ایمان رکھنا ہے. اللہ کا چہرہ ہے، ہمیں ایمان رکھنا ہے. اللہ دیکھتا ہے، کیسے دیکھتا ہے؟ بس دیکھتا ہے، ہمارا اس پر ایمان ہے. اللہ سنتا ہے، ہمیں اس پر ایمان ہے. اللہ کو علم ہے ہر چیز کا، اس کا ہمیں ایمان ہے، اس پر ہمیں کیسے علم رکھتا نہیں معلوم. اسی لیے امام مالک رحمہ اللہ نے کہا والکیف مجہول والسوال عنہ بدعہ، اس کے بارے میں سوال کرنا یہ بدعت ہے. کیسے کرتا ہے، کیسے کرتا ہے، کیسے کیل و کال کرنا اس سلسلے میں یہ بدعت ہے، یہ گمراہی ہے. اور اسی کو علی رضی اللہ عنہ نے اس قول کے اندر ذکر کیا کہ لوگوں کو وہی باتیں بتاؤ جو ان کے دماغ میں آ سکتی ہیں، وہ باتیں نہ بتاؤ کہ جس سے ان کا دماغ گھوم جائے اور پھر وہ دوسرے راستے کی طرف نکل جائے، اور وہ نعوذ باللہ بعض دفعہ اللہ رسول کے کا انکار کرنے پر کھڑے ہو جائے. تو ایسی باتیں ان کو نہ بتاؤ، اور ایسی صورت میں وہ کتمان علم میں نہیں آئے گا، یعنی علم کو چھپانے کے باب میں وہ چیز نہیں آئے گی. ضروری نہیں ہے کہ ہر ایک کو ہر بات بتائی جائے، کسی عالم دین کے پاس علم ہے اور وہ ان کے علم کے مطابق سامنے والے کا دماغ اور ان کی جو صلاحیت ہے ان کو دیکھ کر کے اتنی ہی باتیں بتائیں جتنی کی وہ سمجھ سکتے ہیں، اور ان کی ڈیپ اور گہرائی کی باتیں بتائیں گے اور ایک ایک مسئلے کی تو بال کی کھال نکلے گی، کیلو کال ہوگا اور سوال پہ سوال کھڑے ہوں گے، اور کیفا کیفا، کیسے کیسے، کرتے کرتے یہ بات بہت آخر تک پہنچ جائے گی. اس کی ایک مثال میں آپ کو سمجھاؤں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شیطان کی حرکت ہوتی، شیطان پوچھتا ہے یہ کس نے پیدا کیا؟ آسمان کو اللہ نے پیدا کیا. اچھا، ساتوں آسمان کے اوپر اللہ ہے،
پھر کرسی پر اللہ تعالیٰ ہے، اچھا اللہ عرش پر مستوی، عرش کو کس نے پیدا کیا؟ سوال کرتا ہے دماغ میں شیطان، سوال پیدا کرتا ہے، پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ یہاں تک انسان پہنچ جاتا ہے۔ تو اس لیے اسماء و صفات کے باب میں جتنی باتیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر ذکر کیے، آمنا صدقنا کہتے ہوئے ہمیں اس پر عمل کر لینا ہے، قیل و قال نہیں کرنا ہے، سوال و جواب بہت زیادہ گہرائی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کی صفت ہے رحمان، اس کی رحمت صفت ہے، اس کو ماننا ہے، اسے قبول کرنا ہے کہ اللہ سب کے اوپر رحمت اپنی نازل کرتا ہے، اپنے نیک بندوں پر رحمتوں کا نزول کرتا ہے۔ اسی طرح کا ایک قول ہے ابن عباس رضی اللہ عنہما کا، مصنف عبد الرزاق کے اندر یہ قول ان کا مروی ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ایک شخص کو دیکھا جسے صفات باری تعالیٰ کے بارے میں ایک حدیث سن کر یوں کپ کپی آ گئی، گویا اسے یہ حدیث اچھی نہیں لگی۔ کئی لوگ بیٹھے ہوں گے، ایک آدمی کے سامنے اللہ تعالیٰ کی اسماء و صفات کا تذکرہ ہوا، اللہ کے بہت سارے نام، اللہ کے بہت ساری صفات ذکر کی گئی، اس آدمی نے جیسے ہی سنا تو اس کے جسم کے اوپر کپ کپی طاری ہو گئی اور اسے اچھی نہیں لگی، ایسا محسوس ہوا ابن عباس رضی اللہ عنہ کو کہ یہ بات، یہ حدیث اس کو اچھی نہیں لگی، وہ اسے اجنبی سا محسوس کر رہا ہے، یعنی اس بات کو، اس حدیث کو اجنبی سمجھ رہا ہے۔ تو یہ منظر دیکھ کر ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ان لوگوں کا ڈر عجیب ہے کہ اللہ کی محکم آیات سن کر ان پر رقت طاری ہو جاتی ہے اور متشابہ آیات سن کر اور نہ مان کر ہلاکت میں پڑ جاتے ہیں۔ اس کا مفہوم کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ اس شخص نے اس حدیث کو اجنبی سا سمجھا، محسوس کیا اور سن کر کانپ گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس نے یہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ کی اس صفت میں مخلوق کے ساتھ مماثلت اور تشبیہ پائی جاتی، یعنی کسی صفت کا ذکر ہوا، یہاں پر اس کا تذکرہ نہیں ہے، کوئی ایک ایسی صفت وہاں پر ذکر کی گئی اس آدمی کے سامنے، اور اس آدمی کے سامنے اللہ کی جیسی وہ صفت ذکر ہوئی وہ آدمی کانپ گیا کہ یہ صفت، یہ صفت تو انسانوں میں بھی ہوتی ہے اور یہ صفت اللہ کے لیے خاص کرنا، گویا کی یہ تو انسان سے مشابہت ہوئی، انسان سے مشابہت ہوئی، لہذا یہ سن کر کے وہ کانپ گیا اور اسے حیرت ہوئی، وہ ڈرنے لگا۔ اور اسی بات کو ابن عباس نے جب اس سے محسوس کیا تو ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کیسی عجیب بات ہے کہ لوگ محکم آیتیں، یعنی جس کا معنی بالکل واضح ہے، اس کو سن کر کے پڑھ کر کے تو لوگ رقت ان کے اوپر طاری ہو جاتی ہیں، ڈر جاتے ہیں، کانپ جاتے ہیں، اور متشابہ آیات جس کا معنی اور مفہوم صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ان کو سن کر کے لوگ ہلاکت میں پڑ جاتے ہیں۔ یعنی اصل کیا ہے؟ محکم پر بھی ہمیں ایمان رکھنا ہے، متشابہ پر بھی ایمان رکھنا ہے۔ محکم کا معنی اور مفہوم پوری آیتوں کا واضح ہے، دو دو چار کی طرح اللہ نے قرآن میں کہا اقیم الصلاۃ، یہ محکم آیت ہے، اقیم الصلاۃ نماز پڑھو، واضح، اس میں کوئی بھی چھپی ہوئی بات نہیں، نماز پڑھنا ہے بس۔ اور کاف، ہا، یا، عین، صاد، ہا، میم، عین، سین، اس طرح کے جو الفاظ سے شروع ہوتے ہیں یہ متشابہ میں ہے وہ آیتیں، اس کا مفہوم اور معنی معلوم نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے، اور قرآن کی ان دونوں طرح کی آیتوں کے بارے میں، محکم آیتیں اور متشابہ آیات کے بارے میں، ہمارا ایمان اور عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ دونوں اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے اور دونوں کا مفہوم اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے، اور جو مفسرین کے ذریعے ہم تک پہنچایا گیا ہے ان پر بھی ہم ایمان رکھتے ہیں، اور جن کا علم ہمیں نہیں ہے ہم اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ یعنی محکم آیتوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں، متشابہ آیات پر بھی ہم ایمان رکھتے ہیں۔ اور ابن عباس رضی اللہ عنہما نے یہاں پہ جو بات ذکر کی کہ جو لوگ محکم آیتوں کو سن کر کے، اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھ کر کے، ان کے اوپر رقت طاری ہوتی نہیں، ڈر جاتے ہیں وہ اللہ کے احکام کو سن کر کے، ایسے لوگ متشابہ آیات کو سن کر کے ان کے اوپر کچھ بھی اثر نہیں ہوتا، قرآن پڑھا جا رہا ہے لیکن ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا، اور گویا کہ وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالے ہوئے ہیں۔ تو یہ باب اصل میں اسماء و صفات کی وضاحت میں ہے کہ اسماء و صفات کا جاننا اور اسماء و صفات پر ایمان رکھنا یہ توحید کی اہم قسموں میں سے ہے، اور اصل توحید یہ بھی ہے۔ اگر کوئی شخص اسماء و صفات کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہے،
اور وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. اللہ کے تمام ناموں کو ماننا ہے ایسے ہی جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن میں اپنے نبی کی زبانی حدیث کے اندر ذکر فرمائے, اسی طرح سے اللہ کی تمام صفتیں جو قرآن میں موجود ہیں اور جو احادیث کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی ہے ان تمام صفتوں کا بھی ماننا ضروری ہے, اس پر ہمارا ایمان اور عقیدہ ہونا چاہیے. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس قول کے اندر اس شخص کے بارے میں یہی بات ذکر کی کہ جب اس کے سامنے وہ بات ذکر کی گئی یا وہ صفت ذکر کی گئی جو اس کے ذہن میں نہیں آ رہی تھی, اس کے دماغ میں وہ نہیں آ رہی تھی, اور وہ سمجھ رہا تھا کہ اللہ کی یہ صفت تو ایک انسان کے اندر بھی ہوتی. مثال کے طور پر ہاتھ ہے, ہاتھ کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں ذکر کیا کہ خلقت بیدی, میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے آدم کو پیدا کیا. اب اس شخص کے سامنے اگر صفت ید کا تذکرہ ہوا تو اب وہ آدمی یہ سوچا کہ ہاتھ تو انسانوں کے بھی ہوتے, یہاں تو متشابہ مماثلت پیدا ہو گئی, برابری ہونے لگی, اللہ کی صفت رحمان کی صفت دونوں میں برابری ہونے لگی. تو وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا وہ شخص کہ وہ صفت اللہ کی نہ بیان کی جائے جو انسانوں کے اندر ہے. وہ شخص یہ کہنا چاہ رہا تھا اپنی زبان سے یا اپنے دل سے یا اپنے عمل سے, یہ کہنا چاہ رہا تھا, ثابت کرنا چاہ رہا تھا کہ اللہ کے لیے وہ صفتیں بیان نہ کی جائے جو انسانوں کے اندر. دیکھنے کی صفت انسان کے اندر بھی ہے, انسان بھی دیکھتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بارے میں بھی کہا علیم بذات الصدور, اللہ جانتا بھی ہے, بصیر خبیر, ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے تعلق سے ذکر فرمائی. تو جب اللہ نے بصیر کا لفظ استعمال اپنے لیے کیا, اگر کوئی انسان اپنے لیے یا انسان کے بارے میں کہے انسان بھی تو دیکھتا ہے اللہ بھی دیکھتا ہے, پھر دونوں میں ایک جیسی صفت ہو گئی. اب یہیں پہ ہمارا امتحان ہے, اصل امتحان اسماء و صفات کے اندر یہیں ہوتا ہے. ہم اب کہیں گے انسان کی جو دیکھنے کی جو طاقت ہے وہ محدود ہے, انسان کی جو دیکھنے کی طاقت کیا ہے وہ محدود ہے, اور رب العالمین کی دیکھنے کی طاقت یہ لامحدود ہے, اور کما یلیق بجلالی, اللہ اپنی شان اپنے جلال اور اپنی عظمت کے مطابق دیکھتا ہے, سنتا ہے, علم رکھتا ہے, خبر رکھتا ہے. تو اس طرح سے ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس آدمی کے ذہن سے وہ چیز ختم کر دی جو اس کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی تھی. اسی طرح جب قریش نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رحمان کا ذکر سنا تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا. دیکھیں یہ اصل پوائنٹ تھا, اسی لیے انہوں نے اس باب کو قائم کیا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جب سورہ رعد کی آیت کریمہ پیش کی وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِالرَّحْمَنِ, تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت کریمہ پیش کی تو کفار نے قریش نے اللہ تعالیٰ کو رحمان ماننے سے انکار کر دیا. کیوں؟ میں نے جیسا کہ شروع میں بتا دیا, وہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ رحمان صرف یمامہ کا رہنے والا رحمان ہے, باقی کوئی رحمان نہیں ہے. اب یہی دونوں چیز دیکھیے, رحمان یمامہ کا اور ایک اللہ تعالیٰ کا نام رحمان, اب دونوں میں برابری, دونوں میں تشبیہ کی بات, مماثلت کی بات آئی ہے, اس لیے قریش اس کا انکار کر, قریش نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں مانتے, رحمان صرف یمامہ کا ہے, عرش والا رحمان نہیں ہے. تب اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں یہ آیت کریمہ نازل فرمائی سورہ رعد کی آیت نمبر 30, وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِالرَّحْمَنِ, کہ وہ لوگ رحمان کا انکار کرتے ہیں, یعنی رحمان کا انکار نہیں کرنا ہے بلکہ رحمان پر بھی ایمان رکھنا ہے. وہ اللہ کا نام ہے اور اس کے اندر صفت رحمت, اس کی یہ خاص صفت رحمان کی جو صفت ہے اس کو بھی ماننا ضروری ہے. تو گویا کہ اس باب کے اندر اسماء و صفات کے تعلق سے ہمیں یہ پیغام دیا گیا کہ اللہ کے اسماء و صفات پر ہمارا ایمان اور عقیدہ ہونا چاہیے, یقین ہونا چاہیے. اللہ کے جتنے نام, اللہ کی جتنی صفتیں ہیں, ان سب کے اوپر ہم ایسے ہی ایمان رکھتے ہیں جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا حکم دیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کے اوپر عمل کرنے کے لیے, اس پر ایمان رکھنے کے لیے کہا ہے, ہم ایسے ہی ایمان رکھتے ہیں. اور اللہ کی تمام صفتیں, اللہ کے تمام اسماء و نام وہ سب عظیم ہیں, ہم اس پر ایمان اور یقین رکھتے ہیں, اور اس کے ساتھ ہم دنیا کے اندر ایک مومن اور ایک مسلمان ہو کر کے زندگی گزارتے ہیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے, اور اس سے ہٹ کر کے ہمارا عقیدہ نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ جو میں نے آپ کے سامنے کچھ فرقوں کا نام لیا, قدریہ, جہمیہ, معتزلہ اور کئی ایک اور بھی, یہ سب لوگ کیا سوچتے تھے, وہ کہتے تھے ہم مانتے ہی نہیں, جانے دو بیچ میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے, مانتے ہی نہیں, انکار کر دیں گے, اسماء و صفات کا انکار کر دیں گے, جانے دو,
اس سے اللہ کی کمی کے رب ہونے میں اور اس کے واحد ہونے میں اللہ کے اکیلے ہونے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی. لیکن کتاب و سنت کا نظریہ یہ ہے کہ ہمیں اسماء و صفات کو بھی ماننا ہے اور اس کو یقین کے ساتھ قبول کرنا ہے. بس فرق یہ ہے کہ ہم کسی کے بارے میں نہ تو سوال کریں گے اور نہ ہی اس کے بارے میں اس کی کیفیت معلوم کریں گے, بلکہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات ایسے ہی ہیں جیسے اس نے ذکر کیے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائے, اس پر ہمارا ایمان اور یقین ہے. بس ہم اس پر اتنا ہی کہیں گے, کما یلیق بجلالہ, جیسے اللہ تعالیٰ کی شان ہے ایسے ہی وہ ساری چیزیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسماء و صفات پر بھی ایمان رکھنے کے لیے کہا ہے, اور جو شخص اس کا انکار کرتا ہے وہ کافر ہے, مشرک ہے, وہ دائر اسلام سے خارج ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, وہ مسلمانوں سے اس کا کوئی ربط نہیں, کوئی تعلق نہیں. ان سب باتوں کو ہمیں یاد رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے, توحید کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے, توحید کے تمام اسماء پر, توحید کی تمام اقسام پر ہمیں ایمان اور یقین رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, اسماء و صفات کو کا بھی اقرار کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اسے اچھی طرح سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے, جب خاتمہ ہو ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.